अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आई होप ऑल ऑफ़ यू आर डूइंग वेल। सो इस लेक्चर के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास 10th की उर्दू के सिलेबस को, जो कि नेशनल बुक फाउंडेशन का सिलेबस है। और इसका जो पहला सबक है वो बेसिकली है इखलाक नबवी। इस पूरे लेक्चर के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे इखलाक नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरत बाय शिबली नुमानी को। ठीक है। और इसके लाइन बाय लाइन स्टडी को देख लेते हैं हम लोग। ठीक है। एट द सेम टाइम हम इसके कुछ डिफ़िकल्ट जो वर्ड्स होंगे उसको देख लेंगे। ये बेसिकली यूनिट यहाँ से शुरू हो रहा है। ठीक है। और इसके अंदर मौलाना शिबली नुमानी के बेसिकली जो बायोग्राफ़ी है वो बताया गया है कि उन्होंने वो कहाँ पर बेसिकली पैदा हुए और वो किस तरह के फ़लसफ़ी थे, किस तरह के मुक़र्रर थे और उन्होंने किस तरह की चीज़ों के ऊपर लिखा। ठीक है जी। और पढ़ाई जो है वो यहाँ से शुरू हो रही है। ठीक है। इसका जो पहला पैराग्राफ है वो यहाँ से शुरू हो रहा है। इसको हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। इखलाक का एक दकीक नुक्ता ये है, दकीक मतलब जो फोकल पॉइंट है, कि इंसान अपने लिए इखलाक हुस्ना का जो पहलू पसंद करे उसकी इस शिद्दत से पाबंदी करे। इखलाक हुस्ना का मतलब होता है कि एक हुस्न इखलाक मतलब अच्छा इखलाक। इखलाक हसना मतलब जिस तरह सीरत नबवी ने हमें सिखाया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इखलाक से हमें जो चीज़ें सिखाई हैं, वो इखलाक हुस्ना है कि एक अच्छा इखलाक हम लोगों के साथ बर्ताव करें, एक अच्छा मॉरल वैल्यूज़ हों, बर्ताव अच्छा हो, हमारा बिहेवियर अच्छा हो। ठीक है। इखलाक हुस्ना का जो पहलू पसंद करे, इसकी इस शिद्दत से पाबंदी करे और इस तरह दायमी और गैर मुतबद्दिल तरीके, गैर मुतबद्दिल मतलब जो कभी तब्दील ना हो और दायमी हमेशा रहने वाला। ठीक है। इस पर अमल करे कि गोया वो अपने इख्तियार के बावजूद इस काम करने पर मजबूर रहे और लोग देखते-देखते ये यकीन कर लें कि इस शख्स से इसके अलावा और कोई बात सरज़द हो नहीं सकती। ठीक है। तो बेसिकली इखलाक हुस्ना का जो पहलू हमें नज़र आ रहा है उसके अंदर वो उन्होंने ये बताया है कि इस शिद्दत से हमें इखलाक हुस्ना की पैरवी करनी चाहिए कि वो इतना हमेशा रहने वाला हो इखलाक हुस्ना के लोग देखते-देखते ये कहने लगें कि इस इंसान से इसके अलावा कोई तवक्को की नहीं जा सकती, ये हमेशा सही ही करेगा। ठीक है। इससे ये अफ़आल इस तरह सादर होते हैं जैसे आफ़ताब से रोशनी, आफ़ताब मतलब सूरज से रोशनी, दरख्त से फल और फूल से खुशबू, कि ये ख़ुसूसियात इनसे किसी हालत में अलग नहीं हो सकती। ठीक है। इसी तरह इखलाक हुस्ना की उन्होंने एग्ज़ाम्पल दी है कि जैसे सूरज रोशनी देता है, दरख्त हमें फल देते हैं, फूल हमें खुशबू देते हैं, वैसे ही एक इंसान अगर अच्छे इखलाक वाला हो, उससे भी लोगों को ये बात बावर हो जाती है कि वो भी अच्छा इखलाक ही करेगा, अच्छे तरीके से लोगों से बर्ताव करेगा। इसी का नाम इस्तकामत हाल और मदावत अमल है। इस्तकामत हाल मतलब इस्तकामत होना, सब्र होना। ठीक है। और मदावत अमल का क्या मतलब होता है कि भई किसी चीज़ को आपने अमल में लेकर आना, सिर्फ़ उसके ऊपर ये नहीं होता कि थ्योरेटिकली आप यकीन करें, पढ़ाई करते रहें, बल्कि उसको अमल में भी लेके आना। जैसे ये हमारे पास हम पूरा यूनिट पढ़ रहे हैं, सिर्फ़ ये नहीं होता कि आप इसको पढ़ लें, बल्कि इसको अपनी ज़िंदगियों में आप इसको अमल पैरा भी हों, उसको हम कहते हैं मदावत अमल। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने तमाम कामों में इसी असूल की पाबंदी फरमाते थे। ठीक है। इसी तरह वो इन तमाम असूलों की पाबंदी करते थे। जिस काम को जिस तरीके से जिस वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू की फरमाया, उस पर बराबर शिद्दत के साथ कायम रहते थे। ठीक है। अगर उन्होंने शुरू कर दिया तो उसकी ख़ात्मे तक उस पर कायम रहते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम इख़लाक़ व अमाल इस कदर पुख्ता और मुस्तहकम थे, पुख्ता मतलब बहुत स्ट्रॉन्ग थे। ठीक है। और मुस्तहकम का मतलब भी ताकतवर होते हैं कि कभी तमाम उम्र इनमें एक ज़रा फ़र्क नहीं पैदा हुआ, ज़रा सा भी डिफ़रेंस नहीं आया। उनके इतने इख़लाक़ जो था और अमाल जो थे वो इतने पुख्ता थे, इतने स्ट्रॉन्ग थे। एक दफ़ा एक शख़्स ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत व अमाल के मुतल्लिक़ हज़रत आइशा से दरियाफ़्त फ़रमाया कि क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी ख़ास दिन ये करते थे? उन्होंने फ़रमाया ला का अमल दीमता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल छड़ी झड़ी होता था, यानी जिस तरह बादल की झड़ी बरसने पर आती है तो नहीं रुकती, इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाल ये था कि जो बात एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इख्तियार कर ली, हमेशा उसकी पाबंदी की। तो उन्होंने उनके अमल के बारे में पूछा, एक शख़्स ने हज़रत आइशा उम्महातुल मोमिनीन जो थी उनसे पूछा,
تو انہوں نے جواب دیا کہ جو چیز وہ ایک دفعہ ٹھان لیتے تھے، جو چیز وہ ایک دفعہ کہنے کو کر لیتے تھے، فرماتے تھے، تو وہ اس کے اوپر عمل بھی کرتے تھے اور آخر دم تک عمل کرتے رہتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہایت نرم مزاج، خوش اخلاق اور نیک سیرت تھے، ٹھیک ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ ہنستا تھا، وقار متانت، ٹھیک ہے؟ وقار و متانت مطلب پرسکون، پرسکون سے گفتگو فرماتے، کسی کی خاطر شکنی نہیں کرتے تھے، مطلب کسی کا دل نہیں خراب کرتے تھے۔ مجالس صحبت میں لوگوں کی ناگوار باتوں کو برداشت کرتے تھے، ڈفرینٹ لوگ جو اس مجالس میں ہوتے تھے ان کی غلط باتیں جو تھیں ان کو بھی برداشت کر لیتے تھے اور اس کا اظہار نہ کرتے۔ حضرت زینب صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت زینب علیہ السلام جو تھی امہات المومنین تھی یہ بھی، سے جب نکاح ہوا اور دعوت ولیمہ کی جو، تو کچھ لوگ کھانا کھا کر وہیں بیٹھے رہے، ٹھیک ہے؟ تو حضرت زینب جو تھیں بیسیکلی ان کا جب نکاح ہوا تو کچھ لوگ وہاں پر کھانا کھا کر وہیں بیٹھ گئے۔ اس وقت پردے کا حکم نازل نہیں ہوا تھا۔ حضرت زینب بھی مجلس میں شریک تھیں، ٹھیک ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ لوگ اٹھ جائیں لیکن زبان سے کچھ نہیں فرماتے تھے۔ لوگوں نے کچھ خیال نہ کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر حضرت عائشہ کے حجرے تک گئے، واپس آئے تو اس طرح مجمع موجود تھا، پھر واپس چلے گئے اور دوبارہ تشریف لائے، پردے کی آیت اسی موقع پر اتری، ٹھیک ہے جی؟ تو حضرت زینب کا جو تھا وہ نکاح تھا، ٹھیک ہے؟ اور اس ٹائم پر لوگ جو تھے وہ کھانا کی دعوت جو تھی وہ کھا کر وہیں پر ہی بیٹھے رہے اور تب پردے کا حکم نہیں تھا، وہ حضرت عائشہ کے حجرے میں چلے گئے اور وہ انتظار کرتے رہے کہ لوگ کب جائیں گے، انہوں نے ایک دفعہ بھی کچھ بھی نہیں کہا ان کو، اور پھر اسی وقت پردے کی جو حکم تھا وہ نازل ہوا۔ حجۃ الوداع میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم صدقات کا مال تقسیم فرما رہے تھے کہ دو صاحب آ کر شامل ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف نظر اٹھا کر دیکھا تو وہ تنومند اور ہاتھ پاؤں کے درست معلوم ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم چاہو تو میں اس میں سے دے سکتا ہوں، لیکن غنی اور تندرست کا کام کرنے کے لائق لوگوں کا اس میں کوئی حصہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کے اندر تو سمپل سی بات ہے کہ جو لوگ کام کر سکتے ہیں، جن کے ہاتھ پاؤں سلامت ہیں، وہ کام کریں، محنت کریں، اور جو لوگ یہ نہیں کر سکتے اس کا اس میں صرف حصہ ہے، ٹھیک ہے جی؟ جو مال تھا اس کے اندر قبسیہ کبیسہ نام کے ایک صاحب تھے، ٹھیک ہے؟ وہ مقروض ہو گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو اپنی حاجت عرض کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ کیا کہ اس کے بعد ارشاد فرمایا اے کبیسہ، سوال کرنا اور لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا صرف تین شخصوں کو روا ہے، ایک اس شخص کا جو قرض سے زیادہ زیر زیر بار ہو وہ مانگ سکتا ہے لیکن جب اس کی ضرورت پوری ہو جائے تو اس کا رک جانا چاہیے، دوسرا اس شخص کا جس پر کوئی ایسا ناگہانی مصیبت آ گئی جس نے اس کے تمام مالی سرمایہ کو برباد کر دیا، اس کو اس وقت تک مانگنا جائز ہے جب تک اس کی حالت کسی قدر درست نہ ہو جائے، تیسرا اس شخص کو جو مبتلا فاقہ ہو اور محلے کے 3 معتبر آدمی گواہی دیں کہ ہاں اس کو فاقہ ہے، اس کے علاوہ جو کوئی بھی کچھ مانگ کر حاصل کرتا ہے وہ حرام کھاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ سمپل سی بات ادھر لکھی ہوئی ہے کہ کس کس طرح کے لوگ جو ہیں وہ بیسیکلی مانگ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی؟ تو ایک وہ جو قرض دار ہو، جب اس کی قرض پورا اتر جائے تو پھر وہ نہ مانگے، دوسرا وہ جو کسی کی کوئی آفت آ گئی ہو، مصیبت آ گئی ہو، اس کا سارا مال جو ہے وہ برباد ہو گیا، اس وقت وہ مانگ سکتا ہے، تیسرا وہ جس کے گھر میں فاقے چل رہے ہوں تو وہ بھی مانگ سکتا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صاحبزادے ابراہیم نے جس روز انتقال کیا، اتفاق سے اس روز سورج گرہن لگا، لوگوں کا خیال میں ایک پیغمبر کی ظاہری عظمت کا فرضی تخیل یہ تھا کہ اس درد و صدمے سے کم از کم اجرام سماوی میں انقلاب پیدا ہو جائے، لوگوں نے اس اتفاقی واقعے کو اس قسم کے واقعے پر محمول کیا کہ اس جا پسند انسان کے لیے اس قسم کا اتفاق بہترین موقع ہو سکتا ہے، لیکن نبوت کی شان اس سے بادر جہان عرفہ اعلیٰ ہے، ٹھیک ہے؟ تو بیسیکلی اس کے اندر ان کی اعلیٰ جو درجہ ہے اس کے اندر بتایا جا رہا ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت لوگوں کو مسجد میں جمع کیا اور خطبہ دیا کہ چاند اور سورج میں گرہن لگنا
خدا کی آیت قدرت میں سے ایک ہے، ٹھیک ہے؟ آیت قدرت مطلب وہ بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی جو ہے نا صفات ہے کہ اس کی قدرت ہے۔ کسی کی زندگی اور موت سے اس میں گرہن نہیں لگتا، ٹھیک ہے؟ تو انہوں نے بتایا کہ سورج یا چاند میں گرہن تب نہیں لگتا کہ کسی کی موت واقعہ ہو جائے، ٹھیک ہے؟ اور یہاں پر جو کچھ مختلف جو ڈفرنٹ الفاظ تھے، ظاہری عظمت کا فرضی تخیل کا مطلب ہوتا ہے جو اس کے ارد-گرد گھوم رہا ہو، سراؤنڈنگ، ٹھیک ہے؟ کہ تخیل ہے کہ مطلب پیغمبر کے اولاد کی وفات ہوئی ہے اس لیے تخیل ہے، یہ اس کے ارد-گرد گھوم رہا ہے۔ اس درد اور صدمے سے، صدمے کا تو مطلب پتہ ہے سیڈنس، کوئی بڑا ایشو آ گیا ہو، ٹھیک ہے؟ کم از کم اجرام سماوی، ٹھیک ہے؟ اجرام سماوی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ بیسیکلی اجرام سماوی میں مطلب ہیونلی باڈیز، مطلب جو قدرت کے کرشمے، جس طرح ہمارے پاس پہاڑ ہیں، پانی، دریا، ان چیزوں کے اندر انقلاب پیدا ہو جائے، اس کو اجرام سماوی کہتے ہیں۔ لوگوں نے اس اتفاقی مطلب اتفاقاً کوئنسیڈنٹلی یہ واقعہ ہوا تھا اس کے اوپر، ٹھیک ہے؟ انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا۔ تو یہ مختلف الفاظ سے جو مشکل تھے وہ میں نے آپ کو بتا دیے۔ مصنفین یورپ، مصنفین جو لکھاری ہوتے ہیں یورپ کا عام خیال ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب تک مکے میں تھے پیغمبر تھے، مدینے میں پہنچنے کے کر پیغمبر سے بادشاہ بن گئے، ٹھیک ہے؟ لیکن واقعہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام عرب کے زیر نگین ہو جانے پر بھی فاقہ کش رہے۔ صحیح بخاری باب الجہاد میں روایت ہے کہ وفات کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زرہ ایک یہودی کے یہاں تمام سائی جو پر گرووی تھی، جن کپڑوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات پائی ان میں اوپر تلے پیوند لگے ہوئے تھے۔ یہ وہ زمانہ ہے کہ جب تمام علاقے حدود شام سے لے کر عدن تک فتح ہو چکا اور مدینے کی سرزمین میں زر و سیم کا سیلاب آ چکا تھا۔ تو بیسیکلی اس کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ جتنے بھی یورپ کے مصنفین ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے مکے میں تو پیغمبر تھے، اور جب مدینے میں آئے تو وہ وہاں پر بادشاہ بن گئے، کنگ بن گئے، ان کے پاس اتنا کچھ تھا، اتنی زمین تھی، لیکن پھر بھی جب ان کی وفات ہوئی تو ان کے جو کپڑے تھے اس کے اوپر پیوند لگا ہوا تھا، ٹھیک ہے؟ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ ایک دفعہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے مکان پر تشریف لائے اور پینے کو پانی مانگا، میں نے بکری کا دودھ پیش کیا۔ مجلس کی ترتیب یہ تھی کہ حضرت ابوبکر صدیق بائیں، حضرت عمر صدیق سامنے، اور ایک بدو آہنی طرف تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پی لیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف اشارہ کیا، یعنی بقیہ ان کو عنایت ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پیرا داہنی طرف والے کا حق ہے، یہ کہہ کر بچا ہوا دودھ بدو کو عنایت فرمایا۔ تو بیسیکلی انہوں نے جہاں جہاں وہ کھڑے ہوئے تھے اس کی ڈائریکشن کے لحاظ سے انہوں نے دودھ جو تھا حضرت ابوبکر، حضرت جو تھے عمر رضی اللہ عنہ ان کو دودھ جو دی، اور داہنی اور یہ سب ڈائریکشن ہے، ٹھیک ہے؟ ایک رائٹ سائڈ پہ، ایک لیفٹ سائڈ پہ، یہ اس کے اندر بتایا جا رہا ہے۔ قریش اپنے فخر و امتیاز کے لیے مزدلفہ میں قیام کرتے ہیں۔ مزدلفہ بیسیکلی ایک بہت ہی امپورٹنٹ جگہ ہے۔ عرفات اور مزدلفہ یہ سب حج کے جو ہیں موقع پر جگہ ہیں جہاں پر اراکین جو ہیں وہ پورے کیے جاتے ہیں حج کے، لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تفریق کو کبھی پسند نہ فرمایا۔ بعثت سے پہلے اور بعثت کے بعد بھی ہمیشہ عام لوگوں کے ساتھ مقام کرتے تھے۔ علاوہ ازیں یہ بھی گوارا نہ تھا کہ وہیں خاص طور سے کوئی عمدہ جگہ دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مخصوص کر دی جائے اور وہاں سائے کے لیے کوئی چھپر ڈال دیا جائے۔ صحابہ کرام اجمعین نے یہ تجویز پیش کی تو فرمایا جو پہلے پہنچ جائے اسی کا مقام ہے، ٹھیک ہے؟ تو تب ان کے پاس بہت کچھ تھا جب وہ تبلیغ وغیرہ کرتے مدینہ اور مکہ میں جا کر، ٹھیک ہے؟ تو مکہ میں ان کے پاس بہت کچھ جب جمع ہو گیا تو انہوں نے کہا کہ ان کے لیے کوئی مخصوص مقام کر دیا جائے آپ وسلم کے لیے، لیکن انہوں نے کہا کہ جو وہاں پر پہلے پہنچ جائے اسی کا وہاں پر مقام ہے، یہ کوئی نہیں ہے کہ بس میرے لیے کوئی مقام جو ہے وہ تجویز کر دیا جائے کہ یہ میرے لیے ہے۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب سب مل کر کوئی کام کرتے تو ہمیشہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے ساتھ شریک ہو جاتے اور معمولی مزدوروں کی طرح کام انجام دیتے۔ مدینہ میں آ کر سب سے پہلا کام مسجد نبوی کی تعمیر تھی۔ اس مسجد اقدس کی تعمیر میں دیگر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح خود حضرت یہ نفس نفیس شریک ہوتے، خود اپنے دستے مبارک سے اینٹ اٹھا اٹھا کر لاتے۔ صحابہ کرام اجمعین عرض کرتے تھے کہ ہماری جانیں قربان، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں زحمت فرماتے ہیں؟ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے فرض سے باز نہ آئے۔ غزوہ احزاب کے موقع پر بھی تمام صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین مدینے کے چاروں طرف خندق کھود رہے تھے۔ آپ علیہ وسلم بھی اس ایک ادنی مزدور کی طرح، ادنی مطلب جو چھوٹا سا مزدور ہوتا ہے اس کی طرح کام کرتے، یہاں تک کہ شکم مبارک پر مٹی اور خاک کی
तह जम जाती, शक्ल मुबारक उनके जो मुँह मुबारक है उसके ऊपर मट्टी जम जाती। तो इतने वो हम्बल थे कि उनको कोई इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता था कि मैं जो हूँ वो पैगंबर हूँ, रसूल हूँ, लेकिन फिर भी वो काम करते थे अपने सहाबा किराम के साथ मिलकर। एक सफ़र में खाना तैयार ना था, तमाम सहाबा अलैहिस्सलाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने मिलकर खाना पकाने का सामान किया। लोगों ने एक-एक काम बाँट लिया। जंगल में लकड़ी लाने का काम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ज़िम्मे लिया। सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, ये काम खुदाम हम खुदाम कर लेंगे। फरमाया, मैं हाँ, सच है, लेकिन मुझे ये पसंद नहीं कि मैं तुमसे अपना आप को मुमताज़ करूँ, मतलब अपने आप को बड़ा समझूँ। खुदा उन बंदों को पसंद नहीं करता जो अपने हमराहियों में मुमताज़ बनता। ठीक है जी? तो अल्लाह ताला उस चीज़ को नहीं पसंद करता कि हम सब एक हैं, फिर भी उसके अंदर से एक कोई मुमताज़ है, एक कोई आला दर्जे का है। ठीक है? घर का काम खुद करते, कपड़ों में पैबंद, मतलब जो फट जाते कपड़ों को उसको सीते, घर में खुद झाड़ू देते, दूध वो लेते, बाज़ार से सौदा लाते, जूती फट जाते तो खुद गाँठ लेते, गधे की सवारी से आप वसल्लम को आर ना थी, ना था गुलामों से और मस्किनों के साथ बैठते और इनके साथ खाने से परहेज़ ना करते, गरीब से गरीब बीमार होता तो इयादत के लिए तशरीफ़ ले जाते, मुफ़लिसों और म मुफ़लिस जो मतलब गरीब-सा होता है, जिसको कोई मसाइल होते हैं, और फ़कीरों के यहाँ जाकर इनके साथ बैठते। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हा अजमईन के साथ बैठते तो इस तरह बैठते कि इम्तियाज़ी हैसियत की बिना पर कोई आप वसल्लम को पहचान ना सकता, मतलब सब इकट्ठे बैठते कि फ़ील ना होता कि उसके अंदर आप वसल्लम जो हैं वो मौजूद हैं। किसी मजमे में जाते तो जहाँ जगह मिल जाती बैठ जाते। तवाज़ा की इंतहा ये थी कि आप वसल्लम अपने मुतल्लिक जायज़ा तज़ीमी अल्फ़ाज़ भी पसंद नहीं फ़रमाते, कोई उनके सामने झुक के ना बोले कि मैं कोई रसूल हूँ, ठीक है? बच्चों पर निहायत शफ़क़त फ़रमाते, मामूल था कि सफ़र से तशरीफ़ लाते तो वो राह में जो बच्चे मिलते इनमें से किसी को अपने साथ सवारी पर पीछे बिठाते, रास्ते में बच्चे मिल जाते तो इनको खुद सलाम करते, ठीक है जी? तो देखें क्या आलम था उनकी सीरत जो है, उनकी किस तरह की सीरत जो है वो दिखाई गई है इस तरफ, और आप वसल्लम ने किस तरह से अपनी जो इखलाक है उससे लोगों का जो दिल है वो जीता। मामूल था कि जब फ़सल का नया मेवा कोई खिदमत अक़दास में पेश करता तो हाज़रीन में जो सबसे कम उम्र बच्चा होता, इसको इनायत फ़रमाते, बच्चों को चूमते और उनको प्यार करते। एक दफ़ा आप वसल्लम इसी तरह बच्चों को प्यार कर रहे थे कि एक बदवी आया, इसने कहा, तुम लोग बच्चों को प्यार करते हो, मेरे 10 बच्चे हैं मगर अब तक मैंने किसी को प्यार नहीं किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला अगर तुम दिल से मोहब्बत को छीन ले तो मैं क्या करूँ? अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों में से अगर मोहब्बत ही छीन ले तो मैं क्या कर सकता हूँ? आप वसल्लम ने फरमाया। जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सहाबी थे, वो अपने बचपन का वाक़या बयान करते हैं कि एक दफ़ा मैंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज़ पढ़ी, नमाज से फ़ारिग होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर की तरफ चले, मैं भी साथ हो लिया कि उधर से चंद और लड़के निकल आए, आप वसल्लम ने सबको प्यार किया और मुझे भी प्यार किया, ठीक है? तो ये सिंपल सा वाक़या है। हिजरत के मौके पर जब मदीना में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाखिल हो रहा आप वसल्लम दाखिल हो रहे थे, अंसार की छोटी-छोटी लड़कियाँ खुशी और दरवाज़े से निकल कर गीत गा रही थीं। आप वसल्लम का उधर गुज़र हुआ तो फरमाया, "ऐ लड़कियों, तुम मुझे प्यार करती हो?" सब ने कहा, "हाँ या रसूलल्लाह।" फरमाया, "मैं भी तुम्हें प्यार करता हूँ।" हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुलामों पर ख़ुसूसियत के साथ शफ़क़त फरमाया करते थे कि ये तुम्हारे भाई हैं, जो खुद खाना खाते हो वो इनको खिलाओ, जो खुद पहनते हो वो इनको पहनाओ। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मलकियत में जो गुलाम आते उनको उनको आप वसल्लम हमेशा आज़ाद फरमाते, लेकिन वो हज़ूर वसल्लम के एहसान व करम की ज़ंजीर से आज़ाद नहीं हो सकते थे। माँ-बाप, कबीले, रिश्ते को छोड़कर उम्र भर आप वसल्लम की गुलामी शर्फ़ जानते थे। ज़ैद बिन हारिसा गुलाम थे। हज़रत मोहम्मद सल्लम ने इनको आज़ाद कर लिया। उनके बाप उनको लेने आए, लेकिन वो इस आस्ताना रहमत पर बाप के ज़िले आतिफ़त को तरजीह ना दे सके और जाने से कतई इनकार कर दिया, ठीक है? तो इतना वो शफ़ीक़ थे अपने गुलामों के ऊपर भी कि उन्होंने जाने से इनकार कर दिया गुलामों ने और कहा कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ही रहेंगे। गुलामों को लफ्ज़ गुलाम सुनकर अपनी नज़र में ज़िल्लत महसूस होती थी। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको ये तकलीफ़ भी गवारा ना था। फरमाया, कोई मेरा गुलाम ना कहे मेरा बच्चा, मेरी बच्ची कहे, और गुलाम भी अपने आका को खुदावंद ना कहे, खुदावंद खुदा है, आका नहीं। आका कहीं
آقا کہیں حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی تھے اور حضرت کی راست کی راست گوئی کی مدح فرماتے تھے۔ ایک دفعہ انہوں نے ایک اجمی آزاد غلام کو برا بھلا کہا۔ غلام نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر شکایت کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا، تم میں اب تک جہالت باقی ہے، یہ غلام تمہارے بھائی ہیں، خدا نے تم کو ان پر فضیلت عطا کی ہے، خدا کی مخلوق کو ستایا نہ کرو، جو خود کھاؤ وہ ان کو کھلاؤ، جو خود پہنو ان کو پہناؤ، ان کو ایسا کام نہ دو جو وہ نہ کر سکیں، اور کام اتنا کام دو تو دو جو خود بھی ان کی آنت کرو۔ ٹھیک ہے، تو بیسیکلی اتنا کام دو تو خود بھی ان کی آنت کرو، مطلب اتنا کام وہ کر سکتے ہیں اتنا دو ان کو کام، ان کے اوپر زیادہ جو ہے وہ مشقت والا کام نہ دو کہ وہ کر ہی نہ سکیں۔ ٹھیک ہے، تو بیسیکلی یہ پورا ایک یونٹ تھا، فرسٹ یونٹ تھا، جس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ساری سیرت بتائی گئی ہے، ان کی سیرت نبوی جلد اول سے یہ چیزیں لی گئی ہیں، اور ان کے اخلاق کے بارے میں بتائی گئی ہیں کہ ان کا اخلاق کتنا حسین، کتنا خوبصورت تھا۔ ٹھیک ہے، اور انہوں نے اپنے اخلاق سے جو دنیا ہے ان کے دلوں میں گھر کر لیا، تمام تر لوگوں کے دلوں میں گھر کر لیا، تو ان کے اخلاق نبوی کے بارے میں اس کے بتایا گیا ہے۔ سو یہ میری طرف سے لیکچر کمپلیٹ ہے۔ اگر آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہو آپ مجھ سے کامنٹ سیکشن میں ڈسکس کر سکتے ہیں۔ دیٹس آل فرام مائی سائڈ، پلیز لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر مائی چینل، کیپ سپورٹنگ، تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔